أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اس کے خطبے میں اللہ تعالیٰ کی صفت الشہید اور الشاہد کا کہ کچھ معنی بیان کیے گئے تھے. آج اس کے بعد اور معنی کا ذکر کیا جائے گا جو کہ عربی لغت کے مشکی مشہور کتاب لسان العرب کے مصنف نے تحریر کیے ہیں. چنانچہ وہ لکھتے ہیں الشہید اللہ تعالیٰ کے اسماء میں سے ہے اور الشہید ایسی ہستی کو کہتے ہیں جس کے علم سے کچھ بھی پوشیدہ نہ ہو. کسی بھی چیز کے علم رکھنے والے کو العلیم کہتے ہیں. اگر یہ علم باطنی امور کے بارے میں ہو تو ایسی ہستی کو الخبیر کہیں گے, اور اگر یہ علم صرف ظاہری امور سے متعلق ہو تو ایسی ہستی کو الشہید کہتے ہیں. ابن سیدہ کہتے ہیں الشاہد ایسے صاحب علم کو کہتے ہیں جو اپنے معلوم علم کی بنا پر بات کرتا ہے, اور الشہادہ قاطع اور یقینی خبر کو کہتے ہیں. الشہد الشاہد عند الحاکم شہد الشاہد عند الحاکم ہے کا معنی ہے اس نے قاضی کے سامنے اس بات کو بیان دیا جو وہ جانتا ہے. الشاہد اور شہید کا مطلب ہے حاضر اور موجود, اس کی جمع شہداء آتی ہے. من شہد منکم الشہر فلیصمہ کا مطلب ہے کہ جو تم میں سے اس ماہ میں حاضر اور موجود ہو اور مسافر نہ ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اس کے روزے رکھے. لسان العرب کے مصنف مزید لکھتے ہیں شہید خدا کے راستے میں مارے جانے والے کو بھی کہتے ہیں. اسی طرح شہید کا ایک معنی زندہ کے بھی ہیں, یعنی وہ اپنے رب کے حضور زندہ ہیں. فرمایا ولا تعصبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاؤن عند ربہم وہ ان کی روحیں زندہ ہونے کی حالت میں دارالسلام میں حاضر کر دی گئی ہیں, کیونکہ دوسروں کی ارواح کو وہاں جانا قیامت کے دن تک مؤخر ہے. بعضوں نے کہا ہے کہ شہید کو اس لیے شہید کہتے ہیں فرشتے اس کی جنت میں جانے پر گواہ ہیں. یہ بھی کہا گیا ہے کہ شہید زندہ ہوتا ہے اس لیے اسے شہید کہنے سے مراد ہے کہ وہ حاضر اور موجود ہے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ کیونکہ رحمت کے فرشتے اس کے ساتھ ہیں اس لیے اسے شہید کہا گیا ہے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ مرتے دم تک خدا تعالیٰ کے ہاتھ میں سچی گواہی پر قائم رہنے کی وجہ سے اسے شہید کہا گیا ہے. اس عام میں جسے شہید کہتے ہیں اور جس کی طرف لسان العرب کے اس لغوی بحث کے آخر میں اشارہ کیا گیا ہے, اب انہی معنوں کی مزید وضاحت کے لیے چند احادیث پیش کرتا ہوں جن کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی صفت شہید اور شاہد کے حسب ثابت حضرت ذکر کیا جائے گا. حضرت ابن عباس مسلم احمد بن حنبل میں روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہداء باب جنت کے قریب ایک شفاف چمکتے ہوئے دریا کے کنارے ایک گنبد نما محل میں ہوں گے, ان کا رزق ان کے پاس جنت میں سے صبح شام آئے گا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص بھی جس کی اللہ کے ہاں کوئی نیکی محفوظ ہوتی ہے جب وہ مرتا ہے تو دوبارہ دنیا میں آنا پسند نہیں کرتا سوائے شہید کے. شہید اس بات کو پسند کرتا ہے کہ وہ دنیا میں دوبارہ لوٹ کر جائے اور پھر مارا جائے اور پھر لوٹ کر جائے اور پھر مارا جائے. وہ یہ خواہش اس وجود کی بنا پر کرتا ہے جو درجۂ شہادت میں دیکھتا ہے. حضرت سعید بن زید بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے, اور جو شخص اپنے دین کی خاطر مارا جائے وہ بھی شہید ہے, اور جو شخص اپنی جان کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے
وہ بھی شہید ہے اور جو شخص اپنے اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے. حضرت سحل بن ابو امامہ بن سحل بن حنیف اپنے باپ سے ابو اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص صدق کے دل سے شہادت طلب کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے شہداء کے مراتب میں پہنچا دیتا ہے خواہ وہ اپنے بستر پر ہی جان دے. یقول الذین کفروا لست مرسلا قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کہتے ہیں کہ تم مرسل نہیں ہے تو کہتے کہ میں یہ میرے اور تمہارے درمیان اللہ بطور گواہ کافی ہے اور وہ بھی گواہ ہے جس کے پاس کتاب کا علم ہے. حضرت عبد الملک بن عمیر اپنے باپ حضرت عبداللہ بن سلام کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محاصرہ کیا گیا حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ آپ کے پاس حاضر ہوئے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آنے کا سبب دریافت فرمایا تو آپ نے عرض کیا کہ میں آپ کی مدد و نصرت کے لیے حاضر ہوں. حضرت عثمان نے فرمایا یہ بات ہے تو پھر باہر نکلو اور محاصرہ کرنے والے لوگوں کو یہاں سے دور کرو کیونکہ تمہارا باہر رہ کر میری حفاظت کرنا یہاں میرے پاس اندر ٹھہرنے کے لیے پہلے. چنانچہ حضرت عبداللہ بن سلام باہر لوگوں کے پاس گئے ان کو مخاطب کر کے فرمایا اے لوگوں جاہلیت میں میرا نام فلاں تھا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا نام عبداللہ رکھا اور میرے بارے میں اللہ تعالیٰ کتاب میں آیات بھی نازل ہوئی ہیں اس میں آیت کریمہ وہ شہد شاہد من بنی اسرائیل اللہ مصرحی فآمنا واستکبر تم ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین. حالانکہ بنی اسرائیل میں سے بھی ایک گواہی دینے والے نے اس کے وسیل کے حق میں گواہی دی تھی بس وہ تو ایمان لے آئے اور تم نے استکبار کیا اس لیے اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا. اور میرے بارے میں یہ آیت بھی نازل ہوئی قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب یعنی تو کہہ دے اللہ میرے اور تمہارے درمیان بطور گواہ کافی ہے اور وہ بھی جس کے پاس کتاب کا علم ہے. پھر آپ نے فرمایا خدا کی ایک تلوار تمہارے بارے میں ابھی تک میدان میں ہے اور فرشتے تمہارے اس ملک میں جس میں کہ تمہارا نبی مبعوث ہوا تھا تمہارے ساتھ ہیں بس اس شخص پر عثمان کے قتل کے بارے میں خدا خوفی سے کام لو خدا کی قسم اگر تم نے اس کو قتل کر دیا تو ضرور تم اپنے ساتھ رہنے والے فرشتوں کو بڑھا لو گے اور خدا اس تلوار کے درمیان میں ہے باہر کہیں چلائے گا پھر قیامت کے دن تم وہ میان میں نہیں پھر قیامت کے دن تک وہ میان میں نہیں جائے گی. اس پر محاصرہ کرنے والوں نے کہا کہ اس یہودی کو قتل کر دو اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی. حضرت علامہ فخر الدین رازی سورہ رات کی آیت یقول الذین کفروا لستم مرسلا کی تفسیر کرتے ہوئے تحریف فرماتے ہیں جان لیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے قوم رسول قریش مکہ کی طرف سے جنہوں نے رسول کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہونے کا اعلان کا انکار کر دیا ہے یہ واقعہ بیان کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے دو طرح ان کو ہجرت کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر اللہ تعالیٰ کی شہادت اور اس شہادت سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے معجزات ظاہر فرمائے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دعویٰ رسالت کی صداقت کا موجب بنے اور معجزات کا ظہور اللہ تعالیٰ کی شہادت کا بلند ترین مرتبہ ہے. حضرت خلیفۃ المسیح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کفا باللہ شہیدا اپنی صداقت میں اللہ کی نصرت کی گواہی پیش کی ہے کہ باوجود کوئی جتھا وغیرہ نہ ہونے کے میں کامیاب ہوں گا. دو تمام اہل کتاب اپنی کتابوں سے اس کی تعلیم کا مقابلہ کرنے کے کیسی جامع اور اعلیٰ تعلیم ہے. حضرت خلیفۃ المسیح رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بات نبوت پر قرآن ہدایت کرتا ہے اور سکھاتا ہے کہ ممکن کوئی جواب دو کوئی قول الذین کفروا لست مرسلا قول کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب. کیا مانے کہ محمد کی رسالت اور نبوت کے ثبوت پر قانون فطرت جو خدا کا فعل ہے گواہ ہے کیونکہ مذہب خدا کا قول اور قانون قدرت باری تعالیٰ کا فعل ہے اور لازم ہے کہ باری تعالیٰ کے فعل اور قول دونوں بام متوافق ہوں اور کتاب صادق کا علم بھی
کتاب صادق علم بھی کافی گواہ ہے. صادق کتب کے علماء دو طرح گواہ ہیں. اگر اس طرح کے ان سے قدر صاحب کا وہ سیکھ کر ہم خود محمد اشارات کو کتاب صاحب خط نکالیں. دوم اس طرح کہ جس طرح وہ اپنے انبیاء اور رسول کی نبوت اور رسالت کو ثابت کریں, اسی طرح پر ہم بھی نبوت اور رسالت محمد عربی کو ثابت کیا کریں. جس قدر انبیاء کی نبوت کے ثبوت دنیا میں لوگوں کے پاس ہیں, اس کی نظیر کے کل ثبوت اور قانون قدر سے موافقت کا بھاری ثبوت محمود عربی کی نبوت اور رسالت کے واسطے موجود ہے. ایک لطیف عمل یاد رکھنے کی خبر ہے کہ اسماء کا یہ ترجمہ مضامین کو سخت دقت میں ڈالتا ہے, اور ہر کتاب کی عام عادت ہے کہ اسماء کا ترجمہ کر دیتے ہیں. ایسا ہی تفسیر کو متن سے ملا دینا بڑا عیب ہے, کہ تفسیر مفسر کا کیا خیال ہوتا ہے. یہ میں صحت اور عملی دونوں کا اعتماد کو بھی ہے. بشارات میں یہ نفس نیت مضر ہوا, محمد بشارات جیسے سلیمان کے علمی غزلات میں ہے, اور اس میں لفظ محمدین کا ترجمہ نہ کیا جاتا تو کیسی صاف تھی. محمدین کا ترجمہ جو کرتے ہیں ہم, وہ جمع میں کرتے ہیں کئی محمد, حالانکہ عزت کے لحاظ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام واحد کی بجائے جمع میں استعمال ہوا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, ان پہلی کتابوں سے اجتہاد کرنا حرام نہیں ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, شہد شاہد بنی اسرائیل, اور پھر فرمایا, کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عنده الکتاب. جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے ثبوت کے لیے ان کو پیش کرتا ہے تو ہمارا ان سے اتحاد کرنا کیوں حرام ہو گیا؟ پھر تسلیم علیہ السلام مزید فرماتے ہیں, یاد رکھو کہ قول بغیر فکر کے کچھ چیز نہیں, اور یہ آیت کے قول کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عنده الکتاب, اس میں ایک عجیب نقطہ ہے. اگر خدا میری گواہی دیتا ہے تو مانو, ورنہ نہ مانو. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام مزید فرماتے ہیں, دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سحر رئی ہونے کا دعویٰ کیا تھا تو وہ نشان نہیں تھا. کافروں نے جب ثبوت مانگا تھا تو آپ کی وہی میں جانے اللہ ہونے کی دلیل کیا ہے, تو ان کو جواب دیا گیا تھا, قول کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عنده الکتاب. یعنی یہ لوگ کہتے ہیں کہ تو خدا کا رسول نہیں ہے, وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس دو گواہیاں ہیں, ایک تو اللہ کی ہے اور اس کی تارا تارا نشانات میری تائید میں ہیں, اور دوسرے وہ لوگ جن کی کتاب کتاب اللہ کا علم دیا گیا ہے وہ بتا سکتے ہیں کہ میں سچا ہوں. سورہ اسراء آیت 97, قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم انہ کان بعبادی خبیرا بصیرا. تو کہہ دے کہ اللہ میرے اور تمہارے درمیان گواہ کے طور پر کافی ہے, یقین وہ اپنے بندوں سے ہمیشہ باخبر اور ان پر گہری نظر رکھنے والا ہے. علامہ فخر الدین غازی سورہ بنی اسرائیل کی آیت کو کفا باللہ شہیدا کے متعلق تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں, کل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم میں یہ بات مخفی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب میرے زیادہ کے موافق مرزہ ظاہر فرمایا تو اس معجزے کا ضرور اللہ تعالیٰ کی طرف سے میری صداقت کی گواہی تھی, اور جس کی صداقت پر اللہ تعالیٰ گواہی دے وہ سچا ہے. حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, کفا باللہ شہیدا, خدا تعالیٰ کی فعلی شہادت میری صداقت کا فیصلہ کرے گی, چنانچہ آخر آپ کی عمر مظفر منظور ہوگی, جسے ثابت ہوا کہ آپ ہی حق پر تھے. آیت 79, داؤد و سلیمان اذ یحکمان فی الحجر اذ نفشت فیہ غنم القوم وکنا لحکمہم شاہدین. اور داؤد و سلیمان کا ذکر کر جب وہ دونوں ایک کھیت کے متعلق فیصلہ کر رہے تھے جبکہ اس میں لوگوں کی بھیڑ بکریاں رات کو چر گئی تھیں, ہم ان کے فیصلے کی نگرانی کر رہے تھے. حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, یا حکمان فی الحرس, وہ فیصلہ نہ قرآن میں مذکور ہے نہ حدیث میں, ہمیں ضرور تشویش دیں. یہ یا حکمان فی الحرس کا معاملہ ہے,
یہ قرآن اور حدیث میں کہیں ذکر نہیں ہے کہ وہ کیا تھا. یعنی یاکمان فرحض کا تو پتہ ہے لیکن کہ کس بات میں وہ فیصلہ ضبط کر رہے تھے اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. اس لیے ہمیں اس بارے پر خاموش رہنا چاہیے. جس کو اللہ تعالیٰ نے ذکر نہیں فرمایا, رسول اللہ نے ذکر نہیں فرمایا کہ وہ فیصلہ کیا تھا, وہ جھگڑا کیا تھا, ہمیں اس میں تفصیل نہیں جانا چاہیے. ان الذين امنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين اشركوا ان الله يفصل بينهم يوم القيامه ان الله على كل شيء شهيد. یقینا وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ جو یہودی ہوئے اور صابئین اور نصارہ اور مجوسی اور وہ لوگ جنہوں نے شرک کیا, اللہ ضرور ان کے درمیان قیامت کے دن فیصلہ کرے گا. یقینا اللہ ہر چیز پر گواہ ہے. الحج آیت 18 کی تفصیل میں حضرت مسلم اور اسلام فرماتے ہیں, یہ آیت ہے ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئین والنصارى والمجوس والذین اشرکوا ان اللہ یفصل بینہم یوم القیامۃ ان اللہ علی کل شیء شہید. اہل اسلام جو ایمان لائے ہیں, جنہوں نے توحید خالص اختیار کی, اور یہود جنہوں نے اولیاء اور انبیاء کو اپنا قاضی الحجات ٹھہرا دیا اور مخلوق چیزوں کو کارخانہ قرائی میں شریک کر ادا کر دیا, اور صالحین جو ستاروں کی پرستش کرتے ہیں, اور نصارہ جنہوں نے مسیح کو خدا کا بیٹا قرار دیا, اور مجوس جو آگ اور سورج کے پرستار ہیں, اور باقی تمام مشرق جو طرح طرح کے شرک میں گرفتار ہیں, خدا ان سب میں قیامت کے دن فیصلہ کر دے گا. خدا ہر ایک چیز پر شاہد ہے, اور خود مخلوق اور پرستوں کا باطل پر ہونا کوئی پوشیدہ بات نہیں. قل کفا باللہ بینی وبینکم شہیدا یعلم ما فی السماوات والارض والذین آمنوا بالباطل وکفروا باللہ اولئک هم الخاسرون. تو کہہ دے کہ میرے اور تمہارے درمیان اللہ بطور گواہ کافی ہے, وہ جانتا ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہے, اور وہ لوگ جو باطل پر ایمان لے آئے اللہ اور اللہ کا انکار کر دیا, یہی وہ لوگ ہیں جو نقصان اٹھانے والے ہیں. علامہ فخر الدین راضی سورہ عنکبوت کی آیت قل کفا باللہ بینی وبینکم شہیدا تفسیر میں بیان کرتے ہیں, قل کفا باللہ بینی وبینکم شہیدا, جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت واضح ہو گئی اور آپ کے دلائل کھل کر سامنے آ گئے, پہلے کتاب درس دشمن آپ پر ایمان نہ لائے, اس وقت آپ نے انذار کو اختیار فرمایا, اس انداز کو اختیار فرمایا. جب ایک سچے کو اس کی طرف سے صداقت کے تمام دلائل دینے کے باوجود دکھلایا جائے تو اس کی تصدیق نہ کی جائے تو وہ کہتا ہے اللہ میری صداقت کو جانتا ہے, اور اے معاند تیری تقزیب کو بھی وہ جانتا ہے, اور جو میں کہہ رہا ہوں اس پر وہ گواہ ہے, وہ میرے اور تمہارے درمیان فیصلہ کر دے گا. یہ سارا کلام انذار اور خوف دلانے کی تحقیق کے لیے ہے. لا جناح یسورہ الاحزاب کی آیت 56, لا جناح علیہن فی آبائہن ولا ابنائہن ولا اخوانہن ولا ابناء اخوانہن ولا ابناء اخواتہن ولا نسائہن ولا ما ملکت ایمانہن واتقین اللہ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا. اے نبی کی بیویوں پر اپنے باپوں کے معاملے میں کوئی گناہ نہیں, نہ اپنے ان بیٹوں کے معاملے میں, نہ اپنے بھائیوں کے معاملے میں, نہ اپنے بھائیوں کے بیٹوں کے معاملے میں, نہ اپنی بہنوں کے بیٹوں کے معاملے میں, نہ ہی اپنی یعنی مومن عورتوں کے بارے میں, نہ ان کے بارے میں جو ان کی زیر نگین ہیں. اور اے ازواج نبی اللہ کا تقوی اختیار کرو, یقین اللہ حفیظ سے گیر وہاں ہے. سورہ سبا آیت 48, قل ما سألتكم من اجر فهو لكم ان اجری الا علی اللہ وهو علی کل شیء شہید. تو کہہ رہے جو بھی میں تم سے اجر مانگتا ہوں وہ تمہاری ہی خاطر ہے, میرا اجر تو اللہ کے سوا کسی پر نہیں, اور ہر چیز پر گواہ ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور ہم اس کے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا میں اپنے بعد تمہارے بارے میں جن چیزوں سے ڈرتا ہوں
ہم ایک دنیا کی سرسبزی اور زیب و زینت ہے. اس پر ایک شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا خیر شر بھی لے کر آئے گی؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. اس پر اس شخص سے کہا گیا کہ تمہارا کیا معاملہ ہے؟ تم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر رہے ہو جبکہ وہ تمہاری بات کا جواب ہی نہیں دے رہے. راوی کہتے ہیں کہ ہم نے محسوس کیا کہ آپ پر وہی نازل ہو رہی ہے. جب وہی نازل ہو چکی تو آپ نے پسینہ صاف کیا, فرمایا کہ سوال کرنے والا کہاں ہے؟ گویا آپ نے اس کی تعریف کی. فرمایا خیر شر لے کر نہیں آئے گی, بلکہ بات یہ ہے کہ موسم بہار میں اگنے والی جڑی بوٹیوں میں بعض ہلاک کرنے والی قریباً قریباً قتل کرنے والی ہوتی ہیں, سوائے اس کے کوئی مویشی صرف سبزہ وغیرہ کھانا کھانے والا ہو تو وہ کھاتا رہتا ہے. یہاں تک کہ جب اس کو اس کی کوکھیں بھر جاتی ہیں تو پھر وہ سورج کی طرح منہ کر کے لیٹ جاتا ہے اور گوبر پیشاب کرتا ہے, اس کے بعد پھر چڑھتا ہے. یہ مال سر سبز اور میٹھا ہے, اور یہ مسلمان کا بہترین دوست ہے جو اس میں مسکین اور یتیم اور مسافر کو بھی دے دے, جس طرح کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور جو اسے ناحق پر لے گا تو اس شخص کی طرح ہے جو کھاتا تو ہے مگر سیر نہیں ہوتا, اور یہ مال قیامت کے دن اسے اس شخص پر شہید ہوگا یعنی اس کے خلاف گواہی دے گا. اس میں کتاب الزکات سورہ فصلت 24-54. سنوریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق اولم یکفی ربک انہ علی کل شیء شہید. پس ہم ضرور انہیں آفاق میں بھی اور ان کے نفوس کے اندر بھی اپنے نشانات دکھائیں گے یہاں تک کہ ان پر خوب کھل جائے کہ وہ حق ہے. کیا تیرے رب کو یہ کافی نہیں کہ وہ ہر چیز پر نگران ہے؟ سورہ الکاف. ہم یقول نفتراہ قل ان افتریتہ فلا تملکون لی من اللہ شیئا هو اعلم بما تفیضون فیہ کفا بہ شہیدا بینی و بینکم وہو الغفور الرحیم. کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ اس نے افترا کیا ہے؟ تو کہہ دے اگر میں نے یہ افترا کیا ہوتا تو تم اللہ کے مقابل پر مجھے بچانے کی کوئی طاقت نہ رکھتے. جن باتوں میں تم پڑے ہوئے ہو وہ انہیں سب سے زیادہ جانتا ہے, اور میرے اور تمہارے درمیان بطور گواہ کافی ہے, اور وہی بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. علامہ فخر الدین راضی اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے قول ہو عالم و ما تفیضون فیہ سے یہ مراد ہے کہ تم وہی الہی پر جرح قضا کرنے کے لیے اس کی آیات کے بارے میں تان تشنی کرنے کے لیے بھاگ بھاگ کر آتے ہو, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی شاعر کہتے ہو کبھی فریق خوردہ. اس کو اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے. کفا بہ شہیدا بینی و بینکم سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ میری صداقت کی گواہی دیتا ہے, اور تمہارے خلاف تمہارے جھٹلانے اور انکار کرنے پر گواہی دیتا ہے. اور علم کا ذکر کرنے پر اور شہادت کے بیان سے مقصود ان کے لیے ان کی تان و دشنی اور صبر خدم پر قائم ہونے کی وجہ سے وعید ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, میں ذرحام جب تک اس کے ساتھ پہلی شہادت نہ ہو ہرگز کسی کام کا نہیں. دیکھو جب کفار کی طرف سے اعتراض ہوا لستا مرسلہ تو جواب دیا گیا کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم, یعنی قریب خدا تعالیٰ کی پہلی شہادت میری صداقت کو ثابت کر دے گی. بس ذرحام کے ساتھ پہلی شہادت بھی چاہیے. دیکھو گورنمنٹ جب کسی کو ملازمت عطا کرتی ہے تو اس کی وضاحت کے سامان بھی مہیا کر دیتی ہے, چنانچہ جو لوگ اس کا مقابلہ کرتے ہیں وہ توہین عدالت کے جرم میں گرفتار ہوتے ہیں. اسی طرح جو ماموران الہی کے مقابلہ پر آتے ہیں وہ ہلاک ہو جاتے ہیں. الحمدللہ نحمدہ و نستعینہ و نستغفرہ ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله,
ان اللہ یامر باللدل والاحسان ویتاء ذی القربى وینہ عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذکروا اللہ یذکرکم ودعوه یستجب لکم ولذکر اللہ اکبر.